لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی ذمہ داری بڑھ گئی۔ محکمہ انسانی حقوق و اقلیتی امور سے منورٹی اسٹوڈنٹ اسکالرشپ کے ہیڈ میں 63 لاکھ کا گھپلا موسا انٹرپرائز کے کھاتے میں بینک ٹو بینک رقم ٹرانسفر وظیفہ حاصل کرنے والے بچے رل گئے۔ تمام چیک محکمہ کو واپس جمع کروا دیے، سیکرٹری نے اپنا موقف دینے سے انکار کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق لاہور محکمہ انسانی حقوق و اقلیتی امور کے اعلیٰ افسران کی ملی بھگت کے ساتھ گزشتہ سال 17 اپریل کو 63 لاکھ روپیوں کا چیک موسا انٹرپرائز کے کھاتے میں بذریعہ بینک جمع کروایا گیا، لیکن اس کی کوئی تفصیل محکمہ کے پاس واضح نہیں، جبکہ اسکالرشپ حاصل کرنے والے تمام اقلیتی طلباء و طلبات کو بینک والوں نے کہا کہ بینک اکاؤنٹ میں محکمہ کی کوئی رقم جمع نہیں، جس کی وجہ سے چیک کیش نہیں ہو سکتا، جس پر اقلیتی طلباء و طلبات نے مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے تمام چیک محکمہ کو واپس کر دیے ہیں۔ تاہم اس سلسلے میں جب محکمہ انسانی حقوق کو اقلیتی امور پنجاب کے سیکرٹری علی بہادر قاضی سے 63 لاکھ کے بارے میں ان کا موقف جاننا چاہا تو انہوں نے ملنے سے انکار کر دیا۔